الشریف مولانا ولی محمد حضرت مولانا عبد الشکور صاحب ان سے میں گزارش کرتا ہوں کہ صحت پر تشریف لائیں منشی فتح محمد صاحب کو اور حضرت عبد العزیز بیکانیر کو بھی یاد کرتا ہوں اسٹیج پر تشریف لے آئیں کے لیے ہمارے جمعیت علماء راجستھان کے سیکرٹری حضرت مولانا رحمت اللہ صاحب محتم مدرسہ اے علوم باب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور تاریخی صدارت پیش فرمائیں